بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جو لوگ ریزیڈنٹ پرمٹ والے اور ورک ویزے والے اس پابندی کے دوران دبئی میں موجود تھے اور ان کا ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے, اب وہ کیا کریں, ان کے لیے دبئی نے نئی اپڈیٹس دی ہیں. سب سے پہلے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک انشاءاللہ تعالی پہنچتی رہیں گی. دبئی نے یہ کہا ہے کہ اگر ورک پرمٹ والا اور ریزیڈنٹ پرمٹ والے کا ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے تو وہ اپنی فیس جمع کروا کے سلپ اپنے پاس رکھ لیں تو 3 مہینے تک ان کا ویزا ایکسٹینڈ ہو جائے گا, یعنی کہ ویزا بڑھ جائے گا. اور اگر اس کے دوران کوئی مشکلات پیش آئیں کہ کیسے جمع کروانا ہے, کس طرح یہ آگے ہوگا, تو اس کے لیے انہوں نے ایک نئی ہیلپ لائن انہوں نے رکھی ہے. اس ہیلپ لائن میں فون کر لیں اگر آپ دبئی میں موجود ہیں, باہر نہیں, یہ دبئی والوں کے لیے ہے. 800-5111, یہ ہیلپ لائن ہے. 800-5111 میں آپ فون کر کے نئی اپڈیٹس اور کس طرح آپ نے اس کو آگے بڑھانا ہے تو آپ اس میں فون کر کے کروا سکتے ہیں. اور امر سینٹر ہے ادھر, تو امر سینٹر میں بھی جا کے آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اس کی نئی اپڈیٹس لے سکتے ہیں اور اپنے ویزے کو بڑھانے کے لیے یہاں سے آپ کو ہیلپ ملے گی انشاءاللہ تعالی. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.